تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تا عمر کر دے آنا مقدر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ افطار کرائے گا، افطار کرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں، اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلا بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو بلائے گا.
کعبے پہ جائے گی، اس کعبے پہ جائے گی، دل جھوم سجائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو بلائے گا، اللہ تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، ان سانس کے رکنے سے اور موت کے آنے سے، ان سانسوں کے رکنے سے اور موت کے آنے سے، ان سانسوں کے رکنے سے اور موت کے آنے سے، وہ پہلے بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں، میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، دل میرا بھرائے گا، دل میرا بھرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں، مت پوچھو بے تابی حال دل، پروان سے مت پوچھو، جب لمحہ آئے گا، جب لمحہ آئے گا، اے کعبے کو دیکھوں گا، دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو
अल्लाह।